समझ में आता है कल वो बना का बस मंजर, समझ में आता है कल वो बना का बस मंजर। अली से लग की गाओ बारी हुसैन, और अभी से वो पैगंबर सलाम करते हैं, अभी से वो पैगंबर सलाम करते हैं, अभी अभी तो मेरी दोस्ती हुसैन से है। वो जानते हैं जो लाते हैं करबला से कफन के लिए, वो जानते हैं जो लाते हैं करबला से कफन, हयात आज भी हुई हुसैन يا رب المؤمنين اشفي صدور المؤمنين بزهور الحجاج. اللهم صل على جہانوں کو بنائے سجائے سوار، اور کہنے پر بنا دیا سجا دیا سوار، اور درود و سلام ہے محمد اور آل محمد پر جو بجائے تخلیق کائنات. اگر آپ میں سے دو یا تین لوگ ابھی بھی اس کمرے میں ایڈجسٹ کر سکتے ہیں تو باہر آواز جو ہے وہ نہیں جائے گی، تو اگر کوئی آپ میں سے اندر آنا چاہتا ہے تو اس پر صلوات پڑھی محمد والے محمد پہ. موضوع پہ ہماری گفتگو ہو رہی ہے، وہ موضوع ہے ہمارے زمانے کے حسین، اور آج انشاءاللہ اس کی تیسری مشق دو گفتگو اس سلسلے میں ہماری ہو چکی ہیں، اور آج ان کے بہت سارے نئے چہرے ہیں. اگر میں تھوڑا سا بھی ریویژن کروں تو وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اس موضوع میں ہم وہ بات کر رہے ہیں ان نشانیوں کا کہ جو 15 سال میں، ان 15 سال پچھلے 15 سال میں وہ رہا ہو ظہور امام سے، اور اس کے بعد پھر اس پس منظر میں گفتگو ہو رہی ہے کہ ہمارے زمانے کے جو حسین ہیں وہ دراصل امام حسین کے اصلی وارث ہیں، اور وہ کیا چیزیں ہیں جو ان میں اور امام حسین میں، اور اس کے بعد امام زمانہ کے چند فضائل اور ہماری ذمہ داری، ان چیزوں پر گفتگو ہو رہی ہے. اور ذمہ داری میں خصوصاً کربلا کیا وجہ سے درس ہمیں ملتا ہے، ان ذمہ داریوں پر ہمیں کیا ہے نشانیاں ہیں. اجزاء محترم، اور یہ دو نشستوں میں ہمیں بدرا کی اگر نشانی اور ذمہ داریوں کے حوالے سے بتا دوں کے بارے میں انسان اب ہم جو ہے، اور پہلی نشست میں ہم نے بات کی تھی دو نشانیوں کے حوالے سے، ایک شیشے کی عمارتوں کے حوالے سے اور دوسرا وہ بڑے کے حوالے سے، اور کل جو ہماری بات ہوئی اس میں ہم نے جو ہے وقت سے اور وقت معاف کیجیے گا برکت کے حوالے سے کیا
ہماری ذمہ داری ہے عزیداری کے حوالے سے ہمارے زمانے کی. اور کل جو ہماری بات ہوئی وہ اس سلسلے میں ہوئی تھی اس کے ہم لوگ جس طرح سے وہ اپنے ایمان کو درست کر کے ہمیں ایمان درست کر سکتے ہیں تفصیلی طور پر ہمارے زمانے جس چیز کو ہم لے کر آگے چلنا ہے وہ ہے زیارت وارثہ. زیارت وارثہ کے یہ الفاظ ہیں وہ الفاظ یہ ہیں کہ امام حسین سے زیارت اربعین کہتے ہیں کہ اے میرے مولا ہم زیارت اربعین پڑھتے ہیں. امام حسین آج نے جو قربانی دی ہم یقیناً پڑھتے ہیں اور آپ پر لوگوں کو سلام بھیجتے ہیں اور جس چیز سے آپ نے ہمیں پیدا کیا اس سے ہم رک گئے اور جس کا کم از کم سال میں ایک مرتبہ اربعین کے لیے ہم زیارت دینا چاہتے ہیں ہر کوئی ایک اور جس چیز سے آپ کی جگہ اسی سے ہماری پڑھے. اور یقیناً جس عمل سے آپ نکلوں کا اس سے ہم خود ہی روکتے ہیں. عزیزان محترم ہم امام یہ اپنی زبان سے دہراتے ہیں. ہم دیکھیں آج جو شب ہے اور شب جمعہ اور شب جمعہ یہی چار اور شب جمعہ کی اتنی فضیلت ہے کہ خود امیر المومنین علی ابن ابی طالب اور یہ شب اتنی مبارک ہے امام زمانے سے ایک رایا والے سے جو کل آنے والا جو دن ہے لیکن کربلا دن ہی ہمارے امام صبح کی ازل سے تیاری ہو رہی ہے. اور جب یعنی صبح کی پہلی کرن جو ہے وہ نمودہ جس طرح سے ہم لوگ ہمیں پڑھنے کا وہ ہے دعا سے بھی پہلے سے اس کی تاریخ اور دعائیں نطفہ کی دعا ہے کہ امام اندر اتنی فضیلت رکھتی ہے اور فرشتوں نے آپ اور اس کا صحیح وقت اگر میں آپ کو بتاؤں تو میرا شروع ہے کہ سورج کی پہلی کرن کے ساتھ سے پڑھنا شروع کیجیے میں جو ہے امام حسین. اور جب آپ اس دعا کو ترجمے سے یعنی ان کے مقصد بھی پڑھنے کا بے انتہا پلانڈ واقعہ لیکن اگر وہ سمجھ میں نہیں آیا کہ حق کو یہ فائدہ نہیں لہٰذا کوشش کیجیے کہ ایک ہفتے اسے حق اور باتیں وہ آپ اس کا ترجمہ پڑھیں گے ابھی تو میں دہرائیں گے تو آپ کو پتا ہوگا کہ میں کیا بول رہی ہوں کس طرح سے پڑھا جا رہا ہے. اس دعا میں اس دعا میں ہم یہ کہیں گے کہ بس آپ ابھی ظہور کیجیے ابھی آ جائیے چیزوں کو لے کر کل کے بارے میں بات ہوئی اور ہم صرف زبانی کلام کے اگر زبان میں سوچی ہے اور اس کے اپنے دل اس چیز کو اس چیز سے مطمئن نہیں ہے کہ اگر امام آ گئے تو کیسے آئے ہیں یعنی ایک بار پھر جو ہے اور ہماری کیا تیاری پر پہنچ رہے ہیں اس طرح سے کربلا کا واقعہ ہوا. یہ خیبر کیا ہے اگر ہم دیکھیں پچھلے 15 سال ہمارے اعمال آج ہی کے شبد ہے وہ امام کو پیش کیا ہمارے زمانے کے امام جو بھی رہے اور اب ہمارے امام کو ہمارے اعمال نامہ پیش کیا ہے. یہ پڑھا جائے گا جب ہمارے امام اس اعمال نامے کو دیکھتے ہوں گے اردو میں سوائے ماشاء اور یہ کتاب اگر آپ اس کتاب امام کو تذکر آتا ہے وہ فوراً جب ہم پڑھتے ہیں کہ ہاں واقعی وہ زمانہ یقیناً یہ زمانہ ہے اور اگر نشانی کو آپ دیکھ رہے ہیں 15 سال پچھلے اتنی زیادہ نشانی پوری ہو چکی ہیں کئی دن سال پرانی تو ہے لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ لیکن خود یہ کتاب پر لکھی گئی خود ہمارا لگ گیا تو یہ ارلی 80s کی جو ہے یہ بات ہے اور غیبت میں آپ کو ہمارے امام سب کچھ دیکھ رہے ہیں ایک ایک عمل ہمارا جو ہم مشدہ رہ کر بھی کرتے ہیں پوری دنیا کو معلوم ہے لیکن ہمارے امام نے کہا کہ ہے اسی ثبوت کے حوالے سے اس ہی میں وہ بیان ہوتے ہیں. اور اگر ہم 15 سال یہ انتظار کر رہے ہیں کہ اس طرح سے ہمارے اعمال مطمئن ہوں کا تذکرہ ہوگا اور خود بتل بیان جو ہے اور شب جمعہ اس کی اور نشان ہم بہت سارے اور ہمارے وقت ہیں دو نشانیاں کر رکھا دیا. پہلی تو یہ کہ آپ کو اپنے عمل جو کہ علامہ مجلسی سے وہ بس اپنے عروج کی روایت ہے اور خود علامہ جو ہے اس عمل کو کیا کرتا ہے اور بار بار ایسا آئے گا پھر اور دو کتابوں میں اس پہ پہنچ جائے گی کہ جب لوگ ایک روٹی کہاں سوام یہاں مال و زر بیان میں یہاں سوام بلکہ 70 نیکیاں کے لیے اپنے بچے 70 نیکیاں تو ملتی ہی ہیں اس کے بعد لا تعداد انعام ہے جو انسان کے طرف لوگ کہیں گے پہلے بھی ایسا کہتے ہیں کہ جو بھی ہمارے پاس اولاد کے لیے شاید آپ نے کامیابی چاہیے کامیابی کے بچے کو حفاظت کے لیے ہر چیز کے لیے اور حد تک کہتے ہیں کہ اس کے اتنے جزائر ہیں اس لیے کہ ایک عمل وہ بھی ہے کہ اگلے ماہ کے اندر جو کچھ تمہارے پاس اپنے ملک کو اٹھا رہے ہیں اور تمہاری جان ہاں جس کا پروگرام ہے آپ سب سے اگر یہ عمل ہے اور اس کی اور وہ عمل ہے فیبرری کے اگر آپ انتہائی سمپل اور صرف 10 ایسے کئی واقعات
आपको दिखाया है और वो कुछ इस तरह से एक दुआ खाने के लिए और हदिया करनी है मरहूम और जब मरहूमीन की बात आती है तो जिनके मरहूम बहुत करीबी जो है रिश्तेदार मरहूम हो चुके हैं याद करते हैं। लेकिन अब जब जमाने की दौर को हम देखते हैं तो ये आप भी नोट कीजिए इस बात को कि कितने साल और एक साल दो साल तीन साल फिर कहाँ उन मरहूमीन का माल की कोई हद नहीं। यहाँ तक इस अमल को करके देखिए और उनको पहली रकत में अलहम की बात जो है आपको कदर की तिलावत करनी है और दूसरी कदर में दूसरी आलम के बाद जो है वो सूर्य कौसर की तिलावत और खत्म हो जाए तो अगर हम देखें उस बहुत ही मतलब इसका सवाब क्या होगा दो फायदे शहर को। पहला फायदा तो उन मरहूमीन के लिए जिनको आपने ये दी उनकी कब्र में जो है वो 70 रिश्ते नूर की थाल खाए जाएंगे जो उनकी मुश्किल चाहे दूर होंगी और इस्लाम का एक दस्तूर है कि जो एहसान जिस पर किया जाए हर जगह एहसान तो वह मरहूम जब अपनी कब्र से आपको दुआ देगा तो इस तरह से आपको मुश्किल और ऊंचाई पर रहे जुमे के दिन मजा बहुत ज्यादा हो कोशिश कीजिए क्योंकि जुमे का दिन वो है हॉलीडे की वजह से सबसे बड़ा अपने आप बुलंद करता जाएगा और जब बच्चों को वक्त दिया जाएगा तो उन्हें जाना सबको नीचे ही है लेकिन दुनिया में कोशिश करेंगे और सबसे बड़ा फर्ज जो और वाकई हो सकता है आज अगर आप देखें तो अगर हम मार्केट वैल्यू लगाएं और मार्केट की वैल्यू हर बार भाई ईमान का और अगर छोटा बच्चा है तो फकर उसे कहां सिखा दी फ्लोर होती है जितनी ईमान बुलंद फ्लोर है उनकी उतनी ही प्राइस हासिल से दिया और आप समझ और लोग ऊंचाई पे ऑफिस और ऊंचाई पे अपने और अजीज आने में फर्क है तभी तो ये जैसी सारी दुनिया इसी के साथ इमारत बनाई जा रही है जिस फर्क के बारे में आज बात कर रहे हैं हमारी अगर आप अंदाजा लगाइए तो इतनी सारी बुलंद इमारतें हो हमारे उन्हें है इमाम मजलूम जिनका 15 साल पहले जो है तस्वुर रोज़े आशूरा यकीन उस जमाने के करीब मेरे मौला ने अपने लेकिन ये बात जो है उन्हें दिन आती है और कितनी बड़ी कुर्बानी वो खुतबा मौजूद है तो मैं कुर्बानी बयान की जा रही हूँ शाम और मैं तो कितनी मौला आपका वारिस कब आएगा और अगर हम सवाल किया क्या देखें आज का क्या वो हमारा कितना दूर था सामने उनसे चार इमाम इस वक्त मौजूद थे कला चार इमाम इमाम जो है हमारे सामने इस वक्त पहले इमाम लाल कला ये चारों एक साथ में हमारा देख रहे हैं लेकिन आखिरी इमाम जो ने कितनी और दूसरा ये कि इन्हें बताया तो घोड़े पर सवार होकर तो देखा जन्नत की निशानी उन पर सवार होना सोच ही नहीं सकता सब्र नहीं करवा दूं और ये हमारा आलम पर और एक बार आपको पैगाम भिजवाया और हमारी फौज से हो रही होती कि तमाम चेहरे पहले सवाल हो जाए और कलाम सोचते नहीं होंगे दिमाग में रहमो एक बार नहीं आती कि सवाल हमारे कहने लग रही की आवाज आई कि 9 लाख का लश्कर आपके सामने आज के अब एक ऊंट पर सवार होकर आ गया और हमसे ये चाहते हैं कि तमाम उत्तर बेवकूफ हो रही है इतने लोगों को खामोश करना एक मैं लोग खामोश मान के जानना चाह रहे हैं कि हथियार है आपस में जो टकरा रहे हैं किस तरह से खामोशी का है और आप कलाम कर अमीर अल मोमिनीन इमाम ने वक्त खामोश हो गए जानवरों ने भी अपनी गर्दन और अपनी पैर हिलाना बंद कर दिया इमाम ने बहुत खानदान तरफ कोई आता हुआ ना दिखाई दे रहा साहब ने कहा कि आपको गफलत वो आपको लगता है कि अगर कोई कलाम करने वाला कोई फायदा है मेरे मौला ने कब्र से यकीन कोई फायदा नहीं है कोई फायदा नहीं मैं फकत खुद्जत को तमाम करना चाहता था क्योंकि मैं जानता हूँ कि किस तरह से मेरी जाने वाली है किस तरह से देखेंगे जब बुरे इमाम के पेटों में हराम दीन की कौन सी इंफॉर्मेशन है जो हमारे यहाँ हराम जब हम सोचते हैं दीन के बारे में आज क्या नहीं जानते हैं किया गया हो या अगर नहीं जानते तो स्लॉटर नहीं किया गया तो हराम यदि हम चीजों को इस्लाम ने रोका है कि ये ना खाओ ये ना खाओ ये खाओ ये हराम में आता है क्योंकि हम गाफिल हैं इस बात से इमाम हमें बयान कर रहे हैं वो जाने जाना है एहतियात और दोनों चीजें समझ एक अपनी जिम्मेदारी से भी और फिर और वो क्या है
سنتے ہیں مل جاتے ہیں واقعہ آپ نے بے شمار لوگوں نے وہ سنا ہوگا لیکن دوبارہ صرف دوہرانے کا مقصد یہ ہے کہ سب کچھ موجود ہے ہر طرح کی رسائی کے لیے بہت معروف لیکن پھر بھی یہ اعلی مقدس ہر طرح کی کوشش ہے وہ راہ کے لیے کی جا سکتی ہے جنہیں امام نے خود ایک عزیز دار مقرب نہیں پا سکتے کوشش عزیزار کیا کرنی ہے کہ ہم جوانی کے بعد یہ رکھ چون سے دو چیز دونوں چیزیں آ گئیں اور 22 ایج میں شاید ہی ہماری کمیونٹیز میں کوئی ذمہ داریوں میں بھی پھر دو ہی گزر جائے تو یہ اللہ کی طرف سے جاتا ہوں پر جو ہے تین سے عمل خوزہ سوسو کا بھی ان کا تعلق ہے اور ایک روز جو ہے امام نے آتا کرنا ہے چل رہے تھے ایسے اور دو تین دن سے کھانا نہیں کھائے تھا بڑے سفید دین کو رائے تھا اگر ہم اسے کر کے رکھیں گے کہ دریا امام کی حضرت اسے کا امام کو جو ہے اس طرح کی مدد کرے اس کا تو نہیں تھا اس ذہن میں کہ کیا کر رہا ہوں اور اس کے بعد جب کھا لیا تو مجھے خیال آیا کہ خود اپنے نفس کو میں اچھے بغیر سے کھا لیا یعنی احتیاط کا بتایا جا رہا ہے جب ہم یہ بات کر رہے ہیں تو تیز چلتے رہے باغ آئے باغ میں گئے تو بھائی نے کہا ایک بھائی پڑھا کرنا شروع اور آدھا سیب پرانے زمانہ اب یہ گئے ہیں اس شہر میں اسی وقت پیدل سفر کیا اس شہر میں ایک سیب معاف کروانے کی ایک دروازہ کھولا بٹھایا اس کے بعد کہا کہ تمہیں سیب مانگتا کی طرح میں پریشان ہو گئی کہا کہ وجہ کیا ہے تو کہا کہ میں میری بیٹی سے شادی کرنی ہوں الغرض یہ کہ پھر اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ میری بیٹی کی خصوصیات یہ ہیں یا کہیے کہ مشکلات اس شادی میں یہ ہیں اندھوں کی وہ اندھوں آنکھوں سے وہ دیکھ نہیں سکتی ہے کانوں سے سن نہیں سکتی زبان سے بول نہیں سکتی آدھے سیب کے لیے اگر ہمارے درمیان میں کوئی ہو سکے گا کہ آدھا سیب کیا ہم بتائے کہ پورے اور باغات کیا ہم عزیزان محترم لیکن فقط ایک سیب کے لیے اس اختیار بعد میں پروردگار عالم نے ان کا جو احسان کیا اس کی تفصیلات یہ ہے کہ وہ آپ کے الفاظ میں دعا بھی نہ اس سے بات کرتی ہے بہرحال اگر اس وقت کا ہم دیکھیں تو کیا تھی کہ فقط احتیاط کی طرف بتایا اور ہمارے مال میں حتیٰ کہ نمازوں میں اور ہمارے مال میں اگر ہم جمعے کی نماز میں باہر کہیں سے وہاں پر ادا کرو جہاں مومنین کی کثرت ہے اور اگر اس وقت منظر میں سمجھیں کہ بڑی ذمہ داری ہے سب خون کی نکال جو ہے وہ ہمارے مکان ایک طرح کا ہمارا گھر ہے کسیوں کے اجماع ہماری پڑھائی اور اگر آپ نے دوسری ذمہ داری امام آپ ہمارے آس پاس خدا کے احواز ایک گلاس پانی جو ہے ہماری لہٰذا اجماع کا حکم دیا گیا سب کچھ بیکار خواتین کے لیے چیز کو جو ہے وہ ہمیشہ سے واجب نہیں ہے لازم میرے مولا ہم نے پوری زندگی محنت کر کے بنایا تھا یہ مکان محنت کر کے بنایا میرے مولا کہیں گے یقینا محنت کر کے فرش پر بھی بیٹھنا پڑے تو ضرور نکالا اور جا کر کے جو ہے امام حسین کیا فائدہ ہے اس مال کا اس مکان کا اگر اب ہم آج کے دور میں کچھ امام شہر میں دیکھتے ہیں اس کے بعد ایک تو یہ کہ لعنت میں نہیں نکالا اللہ کا اور کبھی ضد میں اور ہمارے احساس ہوتا ہے وہ ان حالات کا ایک دفعہ نقشہ ہمارے ذہن میں کھینچتا ہے عزیزان محترم لیکن کن کن حالات میں آپ کیسی ضد رہی ہے اور کس کس طرح ریاض کے ریاض میں ہی ہم بیٹھے ہوئے ہیں اگر کس ضد پر اور یہ ہے واقعہ ان کا واقعہ یہ ہے اور یہ محمد اصل میں دراصل اس کی حقیقت کیا ہے اگر اسی پس منظر میں ہم جاتے ہیں اپنے آپ اس کا نام دینا کتنا بڑا بڑا اہل بیت اور ایک بڑا معروف ہے اور اکثر ان ظالمین پر جن پر ہم لعنت کرتے ہیں بیوی سے پدک لے لیا اگر ہم ان اللہ ہی جانتا یہ لعنت کرتے ہیں تو بیوی کا ہی تھا یعنی سایہ تھا البتہ مومن نے وہ کو اور مومن اپ کو ضرور فرمایا ہے زمانے ہم کس طرح کہیں میں بیٹھا تھا تو پہلی مرتبہ جو ہے آئے ہیں مہمان بھی موجود ہیں جہاں پر امام تر زندان پر بیٹھے اور بیٹھنے کے بعد اتنی سخت سردی کیوں اور اگلی گھر بک کے لیے تھے تو کوئی موقع سے آرا گیا اچھے رکھا کرتے تھے کیوں کیا تھے یہ طاقت کو توڑنے کے لیے زمانہ آیا ایک بار جو ہے ہر طرح سے امیر المومنین کے بائیکاٹ کو اور یہ لوگ سپورٹ کو امیر المومنین سے ہٹا دیا جہاں بادشاہ کو اس کے بعد کوئی بادشاہ آنے سے ہمیشہ اکانومیکلی ان کو کار کرنے کے لیے جو بھی بادشاہ پاس یہ مدد جمع ہو اور نہ ہی حسینی سے ہمیشہ ٹکرا کر سکے یہاں اور ایک بات کی بات آئی ہے کہیں ایک چیز مجھے ایک اور اشارہ آپ کرتے جاؤں کہ ہماری ذمہ داری چاروں طرف شہر میں کہتے ہیں کہ سپاہی اور آج جس معاشرے میں ہم بیٹھے ہیں نظر آتے تھے ہم اور اپنے آپ ہی لوگوں میں ہمارے مومنین میں ہی موجود ہوتے تھے پتہ نہیں سب کے ساتھ برابر دو تین ایسے واقعات کسی کو برا ہم کہتے نہیں تھی ہوئی لوگوں میں یہ بات پھیل گئی وہ پھیل گیا اس روز جب امام محرم کے سامنے کیا ہم کہ بھائی ہم تو جو
اس سے ہمارا کہ ہم تو نماز روزہ حج عبادت کرتے ہیں کسی کو برا بھلا ہم باہر میں ایک شخص ہوتا ہوا آیا اور آنے کے بعد خود امام نے جو حکم دیا معروف حدیث حدیث کو رکھا بہت لمبا ہے اس میں دو چیزیں اپنے بچوں کو یاد کرنا ہر مومن کی ذمہ داری ایک بار ضرور ہے شخصیہ کو یاد کرنا امیر المومنین کا وہ خطبہ کہ آپ ممبر سے دے رہے تھے کسی ظالم نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اٹھایا سیاہ لباس میں امام جانے چلے گئے اور اب زیادہ کا اعتراض کرتے اور خود اگر ہم فلانی کو دیکھیں کس طرح وہ کس طرح سے رائے حق پر آئے کسی خطبے میں عورتوں کا اتنا بڑا مجمع تھا جنگل میں معروف کتاب میں اور ہر جگہ اسے پڑھایا جاتا ہے جب انہوں نے مصر میں یونیورسٹی میں اسے پڑھا تو ایک بار حیران ہو گئی کہ امیر المومنین اپنی زبان سے الفاظ کیسے کہہ رہے ہیں جب ریسرچ میں پتہ لگا تو یہ جو ہے وہ مدد حاصل ہے ورنہ اور کوئی اور کوئی جو ہے وہ نہیں کہ ضرور یاد ہو تو بہت اچھا اپنے بچوں کو کہا کہ یاد کرواؤ نہیں اور زندگی میں ایک ضرور اور دوسرا خطبہ ہے اور نہیں ہماری کوئی بھی مذہب میں گنجائش نہیں اور نہ ہی اسے ہمارے مال بانس نہیں بول سکتے نہ بولیے ورنہ ہمارے پاس کیا مال ہے تو برا جانے کا بجٹ بہت بڑا ہے دل سے انہیں برا تو جانی اور خود رہنے کی اور ہر چیز یہ نہیں کہ فقط اسلام ہر دیکھ کے برا کرنے سے ہی ہوتی ہے لہٰذا اگر ہم اس مسئلے میں پڑھ کر اور مومنات مومنین کے درمیان جو مسائل ہوتے ہیں ان میں بھی ہمارا خرید ہو ہمارا وہ ساتھ ہی میں جو ہے وہ میری جانب سے تمہیں شدید اور اس طرح سے امام ارشاد فرمایا بلکہ آپ خود گناہ والدین پر تمہارے والدین بوڑھے حق سے کیونکہ ہر جنگ ہر لڑائی میں ایک ہے وہ تم پر ہوتا ہے اور ہمیں ہمیشہ اس کا ساتھ دینا ہے چاہے دنیا آپ سے ناراض ہوتی ہے اسی سال لیکن امام بھی ہمیں محتاج اپنے پاس بلائیں بلکہ ہمیں اس چیز پر ہمارے کرنا چاہیے انہوں نے ہمیں چنا کہ ہم اس پرچے عزا پر اپنے مال بہت ہی زیادہ اس میں برکت اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیے جاتے ہیں انہیں بھی یہ بتائیے کہ ہمیں ہر ایک سے کس طرح سے پیش آنا ہے اس حوالے سے ایک ایک چیز ہے اور اس وقت امام کے سامنے ہم کسی چیز کو چھپا نہیں سکتے ان کے پاس پہلے سے ہی ہمارے ان میں سے ایک ذمہ داری بھی ہمیں حجاب جو ہے وہ مجلس عزا کا فرش بچھانی ہے تو خود امام وقت جہاں بھی گھروں سے جان کر دیکھیں وہاں پر یہ نہیں کہا گیا کہ قتل و غارت کے ذریعے ہی ان کے گھر کے دروازے پر کھڑے ہو کر پکارتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں تو سوال یہ آتا ہے کہ اس کی گھر ادارے مختلف یہاں بھی اگر اس کو آپ دیکھیں تو شاید یہ ہمارے قدر کی آفات ہے زمانہ نے ہمیں آپ کے لیے ہمارا نام یا ہم کا پیسہ ہوا ایسی ہوائیں چلیں کہ وہ کریں گے اس کے بعد لیکن یہ ہوا کس طرح زمانہ سے مجلسوں میں آنے اور مسلمانوں بھی ہونا خصوصاً مکہ اور خود ہم جو بھی آپ ہماری عبادت علیہ السلام شاید ہی کوئی ایک روپیہ بھی ایک روپیہ بھی کوئی دوسرے سے لینا اپنے مذہب میں سے لینا اپنے اوپر حرام سمجھ یہودیوں کو آپ دیکھ لیجیے تو اتنا ہی شاید الگ ہے اور اس کے بعد عیسائیوں کو دیکھ لیجیے کوئی بھی ان کے ویٹیکن سٹی میں آپ جا کمرشل یہ ہمارے مسلمانوں کا ایک عجیب فطرت حج ہے تو ہم نے اس کو کمرشل بنا اور چار ایک قدم پہ پیسہ مطلب اس سے بزنس میں کنورٹ کرتے ہیں اور اس سے بزنس کی وجہ سے عمارتیں بنائی گئی عبادت اب جب یہ انعامات کیا کیا انعامات دیے جائیں گے بہت بڑے بڑے ان کو نماز ہے نماز ہے روزہ ہے حج ہے اللہ عبادات میں نے مکہ کی سرزمین پر کیلے لگائی ان پہاڑوں کی نماز کیا ہے یہ حج کیا ہے یہ زکات ہے اب جب کیل کو چھیڑا گیا تو کہا کہ آپ یہ تمام تر ڈاکومنٹری موجود ہے بی بی سی اس کو دکھا نہیں آیا
اس پر ڈال دیجیے گریا زمین کس طرح سے کھڑی اور پھر لفظ ہے باقاعدہ عربی میں مرثیہ اس کی وجہ سے تمام سب کلائمیٹ میں جو چینج ہوا وہ تو ہوا ہی اور اس کے بعد یہی ایک بہت بڑی وجہ تھی کمرشل بنائی گئی یعنی یہاں پہ وہ کہتے ہیں نا کہ برائی سے ہم ہندو سے کیوں الگ ہوئے تھے کیونکہ ہندو جو ہے ہمیں کاسٹ سسٹم بہت زیادہ وہ ہم کہنا تھا کہ ہم مسلمانوں میں دیکھیں شاید اتنی پیسے کے حساب سے اور وہ یہ بلایا جاتا ہے یعنی وہ مقدس شہر بھی اس میں آپ بھی یعنی نہیں کرتے ہیں اپنے گھر سے گھر میں جو سوال یہ پیدا ہوتا ہے اللہ تو انہیں سوال دینا چاہتا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے دنوں نے اس کو یہ کیا ہم یہ فکر سے سنی ہے گرا دو یہ غریبوں کے اوپر مجلس میں بیٹھو خود قرآن ہی اس کا جواب دیتا ہے کہ اور ہم ظالمین ہو اگر اتنی ظلم کی اجازت دیتے ہیں تاکہ وہ اپنے اپنا جو کھڑا ہے اس کو کرتے چلے گئے تاکہ ہم ایک ہی دفعہ ان کی رشتی کو کھینچے اور امام ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی قرآن جو ہے وہ عزیز علی محترم اور فوراً اس کے بعد جو ہے اور دنیا میں اشارہ ہے وہ پڑھا لاس ہٹ جاؤ پھر مشہور ہو گیا اپنی دنیا میں یمن کی جگہ بے ان شاء اللہ اگلی مجالے سے ہم ڈسکس کریں گے یمن کے جو لوگ ہیں جو احرام کا دوبارہ بیان کر رہے ہیں آپ فرش عذاب پر جتنی دیر اپنی سرحدوں پر آئے اور احرام کی حالت میں تھے یعنی بتا رہے ہیں کہ ہمارا جان کو لینا دینا ہی مطلب حج کے لیے جانا چاہتے ہیں اور حج اللہ نے کیا جاتا ہے لہٰذا ایک بار ان پر جو ہے شاید بائی کی گئی اور انہیں شہید کیا گیا ثواب کے بارے میں خدا میں ہمارے اللہ نے یہ بتایا کہ یہ تمہارا نہیں ہے یہ تمہارے انتظامات نہیں ہیں یہ تم نہیں کرتے تو ہم اللہ نے دکھایا ہے کہ یہ تم انتظامات نہیں کرتے ہو یہ میرا گھر ہے میں اس کا انتظام کروں کس طرح سے تم پکڑ اور کرو ایک جو ہے وہ مختصر سی بات وہ یہ ہے اور زمین پر اچانک انہیں رج جو ہے وہ ان سے دور امام کی آیت کیا ہے کہ رج وہ ان سے دور اور آج ہم یہ ان لوگوں کو معلوم خدا کے گھر میں جس میں بھی جس کے نفس میں ذرا سا بھی رجسے میں یقین اتنی اچانک نہیں آ سکتا امیر المومنین علی ہمیں لوگ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں ان قبروں کے پاس پوری ویڈیو اس کی دماغ میں سرکولیٹ ہوتی ہے اس میں کچھ نہیں ہوتا یقیناً تم یہاں کھڑے سے تک تو اپنی کچھ ہے نبی کے یا یقیناً کچھ نہ کچھ ہے ایک اور دن دے دیں اسی لیے مجالس جو لوگ اعتراض کرتے ہیں ان کے فقط فقط ایک جواب ہے اور ہمارے لیے انتہائی اگر ہم یہی سوچتے رہیں زندگی میں کچھ ایسا امام کی آنے کی تیاری کریے کہ بچوں میں علی ضرور ہے صلوات پڑھتے ہیں اللهم صل على اور قیامت کے بارے میں آپ قرآن میں دیکھیے قرآن میں قیامت کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے کہ بہت قریب ہے اس کے قریب کو 1400 سال گزر چکے ہیں کبھی اس سال صرف قریب کو 1400 سال گزر گئے ہیں اور اس کے بعد جب ظہور ہوگا ظہور کے بعد جو ہے امام حکومت کریں پھر تمام آئمہ واپس آئیں گے ایک رجب کا جو ہمارا عقیدہ بھی تمام ہے نہ جانے کتنے سو سال ہم اس لہر میں رہیں اور جب ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی ہے پروردگار عالم ہمیں موت دینا تو ایمان پر دینا اور اس حال میں دینا کہ جیسے ہی ہمارے ایمان کا ظہور ہو اگر زمین پر ہو تو بھی ایمان اور اگر لہر ہو تو بھی ایمان اہلِ بیت ہر دن اس طرح سے مناتے تھے اور صغرا کی مسائل کو سنانا کچھ ہوتے امام کے آپ نے بہت مرتبہ واقعات سنے اور ان کا تو ہر ہر پل عزت آئی لیکن انہیں کے فرزند جس نے گھر بیٹھے ہوئے اتنی وقت سے پہلے ضعیف ہو گئے جب 18 سال کا زارا امام ایک حسین کی بیٹی 13 سال میں گئی اور ایک حسین گھر میں جو زیادہ سے زیادہ جھاپ کا لذیذ کھانا بن کے جاتا بچپن میں گئی بیٹے آج کے بعد اور تینوں کا غم ہے جو بھی کوئی شاید ہے شہر میں موجود یا کوئی مسافر شاید ہے اسے کہو کہ میرے جب اور بابا کی یہ جدائی کیسی ہے کہ مدینے میں ایک خاصے دار اور آنے کے بعد اس کے بنا دی اور لوگوں کو مسائل سناتے ہیں مدینے والوں کی جانے جا رہا ہوں کی جانے جا رہا ہوں جو بھی اپنا کوئی پیغام اپنا کوئی حد دینا چاہتا ہے مجھے دے دے کہ میں امانت دار ہوں اور امانت سے پہنچاؤں گا
بس سکھرا کو بھی آپ کو اتنا اور حق پہلے سے ہی لکھ چکے ایک بار اپنے حق کو نکالا اور فضل جو ہمارے بیٹے ہیں انہیں بلایا اور کہا کہ اس تاثر کو لے آؤ یہاں دروازے کے باہر پہلے شرح کے باہر تمہیں خط دینا چاہتے ہیں کے حوالے خط کیا جو ہے وہ ایک بار ہمارا بابا ہونے والے تو کاسف نے کہا کہ آپ کے بابا ایک بار جو ہے یقین میری ماں کی نشانی ہے کہ محرم کے چاند کو دیکھ کر شہزادی کی اشک آنکھوں سے نکل رہے ہیں تو کہا کہ جہاں کہیں بھی تیرا بابا ہوگا میں رستے میں پوچھنا جاؤں گا جہاں بھی تیرا بابا ہوگا خط ضرور پہنچاؤں گا بس اس خط کو لے کے پاس آئے چلا اور پوچھتے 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 جب پھوپھے سے رستہ الگ ہوا تو پریشانی اور حیرانی پڑ گیا کہ امام علی آتا بے ابا انتقال کی جائے لے جاتا اور جا کر پوچھتے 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 نئے نوا آدینے والوں کو جان کر وہ بلا آنے والے اب کربلا کی زمین میں جب داخل ہوا تو 9 لاکھ کا لشکر ایک جانب نظر آیا اس طرف گیا کہا کہ یہ واقعی میں رسول کا فرزند تھا 9 لاکھ کیا ہے 9 لاکھ کیا ہے اور بھی بڑی فوج وہاں سے چاپ جو ہے کوئی جواب نہیں دیا تو دیکھا کہ ایک بوڑھا ہے اور جوان کی بھیا ہے سر پر ہاتھ ہے آنکھوں سے کچھ دکھائی نہیں دیتا بازو لرز رہے ہیں اور گر گیا پریشان ہوا اور پوچھا کیا شہر مشرقین کو دیکھا ہے چاہنے والا کوئی مدینے کا ہی نہیں سکتا تھا حسین اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے اور کہا کہ کیوں روتے ہو کہا کہ اس کا ایک خط ہے میرے پاس اب جو حسین کی چہرے میں نگاہ پڑی طرح میں رہ گیا کہا کہ میرے مولا یہ آپ ہے یہ آپ ہے ایک بار میرے مولا کہتے ہیں مجھے پہچانا میرے پاس سے کہ مدینے کے رہنے والے میں ہی حسین تھا میں آپ کی بیٹی کا یہ خط لے کر آیا لیکن ہم کو وہاں نہیں کھولا بلکہ خیام میں آئے اور نتیجے سے صغرا بہت آیا ہے اور حد کو پڑھنا چاہیے لکھا تھا میں قربان جاؤں بابا صغرا امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے میں بابا صغرا ابھی تک زندہ ہے اور پڑھنے کے بعد جب باہر آئے تو
ہے میرے آقا، کوئی جواب ہے سب کا تو مجھے دے دیجیے۔ تو بس ایک بار قاسم کے ہاتھ دکھاوا اور ایک بار جو ہے لاشیں علی اکبر پر آئے اور آنے کے بعد کہا کہ اے قاسم یہ ہے جواب، یہ ہے سدرا کے خط کا جواب۔ ایک بار حاکم نے بڑا پوٹ اٹھایا اور کہا اس کے لیے جانا اور کہنا کہ سدرا کہ یہ ہے میرے حق کا جواب۔ دھیمے دھیمے ٹپکتے ہیں آنسو آئے سدرا کا بتا کیا لکھوں، بتا کیا
ہمارے امام کے ظہور میں تاجیم دنیا میں جتنے بھی مظالم ہیں ان سب کا خاتمہ ہمارے امام کے ظہور سے ہے. اور بھی جتنی بھی یہاں بیویاں ہیں اور یقیناً ہم ان خوش نصیب لوگوں میں سے ایک ہیں کہ جو ایک بار پھر ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے اور یہ